ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، اے ختم رسل تیرے سوا، ڈورے بوجس تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں، ڈورے بوجس تیرے سوا، ڈورے بوجس تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، اے ختم رسل، اوصاف تو سب نے سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، آدم سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، اے ختم رسل، ختم رسل، نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، مفتی صاحب، قبلہ سیالوی صاحب، بھائی صغیر نقشبندی، روئے کائنات میں اللہ کی شان مبارک کی قسم، رب نے ایسا مقام کسی کو بخشا ہی نہیں ہے، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، سجا ہاتھ کھڑا کرو سارے، ذرا شادی کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں، ان کے نانے جیسا رب نے کوئی بنایا نہیں ہے، دائیں ہاتھ اٹھا کے، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، ذیشان نبی ہے سب لے کے، ذیشان نبی ہے سب لے کے، معراج کا دولہا کوئی نہیں، کوئی نہیں، ذیشان نبی ہے سب لے شان نبی ہے سب لے کے، شان نبی ہے سب لے کے،
معراج کا دولہا کوئی نہ ہے۔ عثمان بھائی، مون بھائی، ایک منٹ، میرے جو سننے والے ہیں اگر ان کی آواز آئے، سجا ہاتھ کھڑا کرو ذرا۔ میں خدا کی قسم جو پہلی محفل پڑھ کے آیا ہوں، میں نے ایسی کیفیت دیکھی ہے، میرا دل ہے کہ وہ رنگ مل جائے تھوڑا سا۔ دیکھو کتنے پیارے چہرے بیٹھے ہیں، شب و روز حضور کی مدد کے کام کرنے والے، اٹھاؤ دونوں ہاتھ۔ ذیشان نبی ہیں سب، لیکن معراج کا دھولا سارے بولو یار، معراج کا دھولا سارے بولو، معراج کا دھولا۔ ذیشان نبی ہیں سب لیکن، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، معراج کا دولا کوئی نہیں، بولو بولو، کوئی نہیں ہے۔ ختم رسل ہے، ختم رسل ہے، ختم رسل مکی مدنی ہے، ختم رسل مکی مدنی۔ کون ہے میں تمسا کوئی نہیں، آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار جیسا کوئی نہیں۔